अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ की वतन वापसी के बाद मुल्क का सियासी मंजरनामा हर बदलते दिन के साथ बदलता जा रहा है। सियासी शतरंज बिछ चुकी है और चालें शुरू शुरू हो गई हैं, जबकि सियासी जमातों ने इक्तदार की बाजी जीतने के लिए सियासी पत्ते तैयार कर लिए हैं। मुल्क के नाम एंकर पर्सन और कॉलम निगार सुहेल वड़ाइच ने रोजनामा जंग में शाया अपने कॉलम के आज के कॉलम में होने क्या जा रहा है इसका जिक्र किया। उसमें आइंदा के इंतखाबी मंजरनामे और हुकूमती ढांचे के तमाम खाके तश्त अजबाम कर दिए हैं। उन्होंने लिखा है कि जान लीजिए कि यह तय है कि इलेक्शन जनवरी नहीं फरवरी में जरूर होंगे। कोई हादसा या अनहोनी ना हुई तो यह भी वाजह है कि खिलाड़ी खान इलेक्शन के दौरान जेल में होंगे और इलेक्शन से पहले ही नाअहल करार दे दिए जा चुके होंगे। उन्होंने इंकशाफ किया कि आला सतह पर अंदाजा ये लगाया गया है कि आइंदा पार्लियामान हंग यानी मुअल्लक होगी, किसी भी जमात को कतई अक्सरियत हासिल नहीं होगी। उन्होंने शराकत इक़्तिदार फार्मूला भी खोल कर बयान किया कि सबसे ज्यादा नशिस्तें लेने वाली जमात को वजारत उज़्मा मिलेगी और दूसरे नंबर पर आने वाली जमात को मुल्क की सदारत मिलेगी। कॉलम के मुताबिक तखमीना ये लगाया गया है कि नूनी 75 से 80 नशिस्तें जीतेंगे, जबकि पीपल्स पार्टी भी 60 से 65 नशिस्तें हासिल कर लेगी। सुहेल वड़ाइच ने लिखा कि जब इस तखमीने के हवाले से सवाल किया गया कि इसका मतलब है कि नून लीग वजारत उज़्मा संभालेंगी, तो जवाब दिया गया कि नून और जियालों में नशिस्तों का कम ही फर्क होगा। सवाल किया गया कि जियालों की अंदरूनी सिंध से 40 नशिस्तों की बात तो अकली तौर पर समझ आती है, बाकी 25 नशिस्तें कहां से हासिल करेंगे? तो जवाब आया कि कराची भी तो खाली पड़ा है, जियाले 8 से 10 नशिस्तें कराची से ले जाएंगे। उन्होंने दावा किया कि नून लीग और जियालों में बढ़ती हुई खलीज के हवाले से भी मामला तय किए जा रहे हैं। जालों की जारहाना गोलाबारी के बाद नून लीग वालों ने एमक्यूएम और जीडीए से पींगे बढ़ाना शुरू कर दी हैं, मगर लगता है कि नून लीग और जालों के दरमियान सीज फायर करा दिया जाएगा। सुहेल वड़ाइच ने लिखा कि इस वक्त सियासी जमातों में मफाहमत के साथ साथ फिर अहले सियासत और मुक़दरा के दरमियान मसालती फार्मूले की अशद जरूरत है। इस काम के लिए एक नए नवाबजादा नसरुल्लाह खान की जरूरत है। उन्होंने सवाल किया कि मुक़्तदरा के साथ कोई फार्मूला तय ना पाया तो क्या नवाज शरीफ काकड़ जैसा वजीर आजम बनना कबूल करेंगे? जाहिर है कि इस तरह ना हुकूमत चल सकती है और ना ही नवाज शरीफ ऐसे बेख्तियार वजीर आजम बनना चाहेंगे, क्योंकि नून लीग को कटा पटा इक़्तिदार मिल भी गया तो वो सियासी इंतशार के माहौल में हुकूमत कैसे चलाएगी। उन्होंने इस बात का आदा किया कि पाकिस्तान को कामयाब बनाने के लिए दो चार जो है वो टर जरूरी है, एक सियासी दानों एक सियासतदानों के दरमियान और दूसरा अहले सियासत और मुक़्तदरा के दरमियान। इस ग्रैंड मफाहमत में तय होना चाहिए कि सियासतदान एक दूसरे के खिलाफ धरने और लॉन्ग मार्च नहीं करेंगे। सियासतदान फौज के मामलात में दखल अंदाजी ना करें और फौज पाकिस्तानी सियासत में उखाड़ पिछाड़ बंद कर दे। अगर तो पाकिस्तान को चलाना है तो यही वाहिद हल है। उन्होंने लिखा कि आइंदा इलेक्शन के हवाले से ये मालूम हुआ है कि अमेरिका और मगरबी दुनिया के ममालिक ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में जल्द अज जल्द इलेक्शन हो। एक मगरबी सफारतकार के मुताबिक इलेक्शन जैसे भी हुए तो वो पाकिस्तान को आगे ही लेकर जाएंगे, इसलिए मगरबी दुनिया इलेक्शन जैसे भी हुए इनको कबूल कर लेगी। सुहेल वड़ाइच ने इससे इससे पहले 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ की वापसी पर अपने कॉलम इसके आने के बाद में लिखा था कि कोई माने या ना माने, इसके आने के बाद सियासी मंजरनामा बदल चुका है। मुस्तकबिल की सियासत स्कीम वाजे हो चुकी है। इसके पाकिस्तान में उतरते ही निगरान हुकूमतों का सहर टूटना शुरू हो गया है और साफ नजर आ रहा है कि नवाज शरीफ को इक्तदार देने की तैयारियां की जा रही हैं। सुनील वड़ाई साहब ने इस कॉलम में नवाज शरीफ के हवाले से ये भी लिखा था कि मेरा अंदाजा ये है कि मामला खानदानी तौर पर पहले से तय हो चुका है, जिसके मुताबिक नून लीग के वजीर आजम के उम्मीदवार नवाज शरीफ होंगे, लेकिन जीते तो वो वजीर आजम बनेंगे, ताहम वो अपनी टर्म मुकम्मल नहीं करेंगे। साल तो साल बाद वो अपने भाई को अपनी जगह ले आएंगे और खुद हुकूमत से बाहर बैठकर उनकी रहनुमाई करेंगे, ताहम अगली सियासत में उनकी नुमाइंदा मरियम होंगी। सुहेल वड़ाइच ने नवाज शरीफ की 21 अक्टूबर की वापसी से पहले एक और कॉलम बाउनवान वो आकर क्या करे मैं पेशगोई की थी कि ऐसा लगता है कि बस पर्दा सब कुछ तय हो चुका है। वो इसीलिए वापस आ रहा है कि इसे इक्तदार तक का रास्ता वाज़ेह नजर आ रहा है। मामला सिर्फ उसके और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान ही तय नहीं हुए, बल्कि इस हवाले से पाकिस्तान के दोस्त ममालिक की मावनत भी शामिल नजर आती है। यूं महसूस होता है कि दोस्त ममालिक ने पाकिस्तान की माली इमदाद का जो इशारा दे रखा है, इसके लिए शर्त यह बांधी गई है कि ऐसा सियासी चेहरा लाया जाए
جو لانگ ٹرم معاشی پالیسی کی ضمانت دے. انہوں نے لکھا تھا کہ میری رائے ہے کہ اگر یہ سب کچھ طے نہ ہوا تو وہ واپس ہی نہ آتا. انہوں نے یہ بھی پیش گوئی کی تھی کہ یہ بھی صاف نظر آ رہا ہے کہ واپس آ کر جیل نہیں جائے گا بلکہ اسے ریلیف دے کر سیاسی میدان میں فری ہینڈ دیا جائے گا. یہ بھی تقریباً طے ہے کہ اگر وہ واپس آتا ہے تو پھر الیکشن کروائے بغیر کوئی چارہ نہیں ہوگا, اور جب ملک میں الیکشن کی سیاست ہوگی تو پھر تحریک انصاف اور اس کے چیئرمین کے بارے میں بھی فیصلے جلد از جلد کرنا پڑیں گے. سہیل بڑائے صاحب کی ماضی میں کئی سیاسی پیشگوئیاں تو پوری ہو چکی, دیکھتے ہیں کہ مستقبل میں ان کے سیاسی جو قیاس آرائی ہے اس حد تک سچ ثابت ہوتی ہے اور اقتدار کا ہوما کس کے سر بیٹھتا ہے. بات کریں گے, ہمیں جوائن کیا ہے صحافی تجزیہ نگار جناب سہیل بڑائے صاحب نے. بڑائے صاحب شکریہ آپ کا. سب اتنا کچھ آپ نے لکھا, یہ آپ کا یوں کہہ لیں کہ اندازہ ہے, سوچ ہے, کس کو کتنی سیٹیں ملیں گی, کس کی کتنی ریپرزنٹیشن ہوگی. سر یہ بتائیے گا کہ یہ سب کچھ جو ہے یہ فیصلہ کہاں پہ ہوا ہے, کس نے کر دیا یہ فیصلہ اور کیسے ہوا؟ دیکھیں ریاست ہی کرتی ہے نا, میں نے سارے الیکشن جو ہیں وہ ریاست ہی کراتی ہے, تو یہ الیکشن بھی ریاست ہی کرائے گی, ریاست کے ادارے کرائیں گے, وہ الیکشن کمیشن کرائے گا, اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس کو مانیٹر کرے گی, چیف الیکشن کمشنر ہوگا, عدلیہ بھی ہوگی, حکومت نگران حکومت بھی ہوگی, یہی سارا سیٹ اپ ہوگا. لیکن سر مطلب کس کو کتنی سیٹیں ملنی ہیں سر, یہ تو الیکشن کمیشن نہیں کروائے گا, یہ تو آپ ماشاءاللہ ہم سے بہتر جانتے ہیں, تو یہ فیصلے کون کر رہا ہوگا سر؟ نہیں یہ تو تخمینے ہیں نا, یہ تو اندازے ہیں نا, اندازہ ہے. ضروری تو نہیں ہوتا کہ الیکشن 100% ویسے ہی ہو جائے یا ویسے ہی نتائج آ جائے, لیکن ظاہر ہے الیکشن سے پہلے نتائج تخمینہ لگایا جاتا ہے, اندازہ لگایا جاتا ہے. تو میں نے یہ لکھا ہے کہ آج کل جو اوپر کی سطح ہے, ہمارے وہ لوگ جو ریاست کو چلا رہے ہیں, ان کا یہ اندازہ ہے کہ بھائی اتنی سیٹیں فلاں لے گی, اتنی سیٹیں فلاں لے گی, ہنگ پارلیمنٹ ہوگی, اور ظاہر ہے جو باقی سیٹیں ہیں وہ مختلف جماعتوں میں لے گی, جن میں تحریک انصاف بھی ہوگی یا تحریک انصاف کے ہمدرد ہوں گے. تو یہ میں نے ایک منظر نامہ کھینچا ہے جو اوپر ڈسکس ہو رہا ہے, اور وہ میں نے لوگوں تک پہنچایا ہے کہ وہاں پہ کیا ڈسکس ہو رہا ہے. ظاہر ہے اس پہ اعتراضات بھی ہوں گے, تحفظات بھی ہوں گے, جیسے پچھلی دفعہ تھے. پچھلی دفعہ بھی الیکشن پہ بہت سے صحافیوں کو اعتراضات تھے, بہت سے سیاستدانوں کو اعتراض تھے. کہا گیا کہ جی یہ کنٹرولڈ الیکشن ہے, یہ آر ٹی ایس الیکشن ہے, یہ ٹھیک الیکشن نہیں ہے. اس دفعہ کے الیکشن پہ بھی اعتراض ہوگا, لیکن اصل بات یہ ہے کہ تجربات نے ہمیں یہ سکھایا ہے. ظاہر ہے پاکستان میں کوئی آئیڈیل ڈیموکریسی تو ہے نہیں, اور یہاں یہ بھی نہیں ہے کہ جو مقبول ہو وہی حکمران ہوگا. یہاں قبولیت اور مقبولیت دونوں ساتھ ساتھ چلتی ہیں. تو یاد رکھنا چاہیے کہ الیکشن جو ہے وہ بہرحال الیکشن نہ ہونے سے بہتر ہے الیکشن ہونا, کیونکہ الیکشن ہونے کے بعد چیزیں سیاست جو ہے چلتی ہے, کچھ نہ کچھ آپ کو آزادیاں ملتی ہیں, کچھ نہ کچھ جمہوریت چلتی ہے. اس لیے سارے لوگ, سارے دنیا کے ممالک بھی, امریکہ سمیت بھی, میں نے اپنے کالم میں بھی لکھا ہے کہ وہ سارے یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان الیکشن کی طرف جائے. ٹھیک ہے, اور جب الیکشن ہوگا تو چاہے اس پر بہت سے لوگوں کو تحفظات بھی ہوں گے, کیونکہ اس میں ہو سکتا ہے سب کو اتنی آزادی نہ ہو سکتا ہے ایک کے ہاتھ باندھ کر دوسرے کے ہاتھ کھلے ہوں. لیکن اس کے باوجود بھی ہم نے دیکھا کہ 1990 کے الیکشن میں محترمہ بینظیر بھٹو کو بڑی شکایت تھی, لیکن وہ 17 سیٹوں کے ساتھ جا کے اسمبلی میں بیٹھ گئی تھی. نواز شریف کے ساتھ بھی 2002 میں اسی طرح کی زیادتی ہوئی, 2018 میں بھی ہوئی, لیکن اس کے باوجود وہ جا کے پارلیمان میں بیٹھ گئے. تو یہ سیاسی جو لوگ ہوتے ہیں یہ بڑے پریگمیٹسٹ بھی ہوتے ہیں, یہ اپنی زیادتیوں کو بھی برداشت کر لیتے ہیں اور آگے کو چلتے ہیں, اور ملک کو چلانے کے لیے بہرحال آگے جانا پڑتا ہے. اچھا سر, جس طرح مطلب آپ نے ذکر کیا کالم میں ہی, پیپلز پارٹی کو کراچی میں بھی اچھی خاصی نشستیں مل جائیں گی. حالانکہ کراچی شہر کی بات کریں تو پیپلز پارٹی وہاں مقبول نہیں ہے, وہاں تو ان کا ہمیشہ سے ووٹ بینک اتنا نہیں رہا. تو سر یہ منصوبہ ہے یا یہ مطلب منصوبہ بن چکا ہے کہ ایسا ہی ہوگا, یا یہ بھی اس کو بھی تجزیہ یا تخمینہ ہی سمجھا جائے؟ نہیں, میرا خیال ہے آپ نے کالم غور سے نہیں پڑھا, بار بار میں نے تجزیہ لکھا ہے, تخمینہ لکھا ہے, منصوبے کا لفظ کہیں بھی استعمال نہیں کیا, یہ آپ استعمال کر رہے ہیں. بنیادی بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی 2 سیٹیں 3 سیٹیں پہلے بھی جیتتی ہے کراچی سے, اور پچھلے دنوں میں اس نے اور بھی ایسی سیٹوں سے فتح حاصل کی ہے جو پہلے کبھی حاصل نہیں کی تھی. اور یہ اندازہ ہے اگین
اور اندازے جو ہیں وہ غلط بھی ہو سکتے ہیں، صحیح بھی ہو سکتے ہیں. میں نے تو آپ کے سامنے وہ سوچ رکھی ہے جس کا اظہار میں نے سنا ہے. اچھا وڑائے صاحب، اس سب کو بھی مینج کیا. ایک ہنگ کا پارلیمنٹ کی بات ہوئی نا سر، کہ ایک ہنگ پارلیمنٹ ہو سکتی ہے. اگین یہ اندازہ ہے، تخمینہ ہے. تو سر یہ ایک سٹیبل کبھی بھی نہیں رہتی ہنگ پارلیمنٹ، وہ ہمیشہ انسٹیبل رہتی ہے سر. تو اگلا دور بھی انسٹیبلٹی کا ہوگا یا پھر اس کو بھی مینج کیا جا رہا ہوگا؟ ظاہر ہے ہنگ پارلیمنٹ کبھی بھی اس سے افیکٹو گورنمنٹ نہیں بنتی. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ افیکٹو گورنمنٹ کے لیے آپ کو لیجسلیشن کرنی پڑتی ہے، اور جب لیجسلیشن کمفرٹیبل نہ ہو تو ڈیفیکلٹی ہوتی ہے. یہ آپ کی بات درست ہے کہ ہنگ پارلیمنٹ جو ہے اس سے اسٹیبلٹی نہیں آئے گی. لیکن دس از واٹ از بینگ تھاٹ آؤٹ اینڈ بینگ ایسٹیمیٹڈ. بڑا صاحب بالکل آخری سوالات ہیں سر. ایک ایسی جماعت جو کہ جس کے لیڈر اس وقت ہیں جیل میں ہیں، اور ان کو ایسا لگ رہا ہے کہ شاید انتخابات کے عمل سے بھی باہر رکھا جائے گا، آپ کو لگتا ہے کہ جو پورا انتخابات کا عمل ہے ود تحریک انصاف سٹیئنگ آؤٹ سائڈ، وہ ایک سموتھ عمل ہوگا یا اس کو بھی بڑی دشواری کا سامنا ہوگا؟ میرا یہ خیال ہے کہ ایک تو ہمارے ہاں بدقسمتی کہہ لیں، خوش قسمتی کہہ لیں، کہ جب الیکشن کا گجر بجتا ہے نا تو اس میں پھر جو کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں وہ باقی کنسیڈریشن چھوڑ کے ان کی توجہ جو ہے وہ الیکشن کی طرف ہو جاتی ہے. اور ہم نے دیکھا ہے کہ 1985 میں جو جو سب سے بڑی سیاسی جماعت تھی پیپلز پارٹی، وہ باہر بیٹھی تھی، اور اس کے باوجود الیکشن ہو گئے تھے اور بڑا نقصان ہوا پیپلز پارٹی کو باہر بیٹھنے کا، کیونکہ ایک نئی کلاس، پولیٹیکل نئی کلاس نے جنم لیا. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جو پیپلز پارٹی ہے اس نے پھر سبق سیکھا اور کبھی بائیکاٹ نہیں کیا، اور تھوڑی سیٹیں ملنے کے باوجود بھی وہ ہمیشہ پولیٹیکل پروسیس کا حصہ ہے. تو اب بھی میرا یہ خیال ہے کہ یہ جو سارا پروسیس ہوگا یہ الیکشن سے پہلے مینجمنٹ تو ہوگی. مجھے لگتا ہے بدقسمتی ہے لیکن ہوگی، کیونکہ پہلے بھی ہوتی رہی ہے، اب بھی ہوگی، اور اب شاید پہلے سے زیادہ بھی ہو، کیونکہ کیونکہ پی ٹی آئی کی مقبولیت زیادہ ہے، اس لیے زیادہ مینجمنٹ کرنی پڑے گی. لیکن کیا اس دن کوئی ریزسٹنس ہوگی؟ کیا اس دن جو ہے وہ ہوگا؟ تو پولنگ ڈے پہ عام طور پر ہمارے ہاں سب کو پتا ہے کہ پولنگ ڈے کے اوپر عام طور پر ہینکی پینکی نہیں کی جاتی، اور جو بھی کرنا ہوتا ہے وہ اس سے پہلے ہی کر لیا جاتا ہے، کیونکہ پولنگ ڈے پہ لوگوں کے جذبات بھڑکے ہوتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ کوئی بھی جرت نہیں کرتا کہ اس دن کچھ ایسا ہو کہ کوئی چیلنج جو ہے وہ درپیش ہو. ٹھیک ہے. اچھا سر، اس کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک جو سیٹ اپ ہے یہ پاکستان کے مسائل حل، جو بھی پروپوز سیٹ اپ کہیں گے، جو بھی ایسٹیمیٹڈ سیٹ اپ ہے سر، پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ اس وقت معیشت ہے، یہ اس کو حل کرنے کے قابل ہوگا؟ دیکھیں، ایک تو میرے نظریات ہیں، میرے نظریات کے مطابق تو ظاہر ہے الیکشن بھی فیئر ہونے چاہیے. میرے خیال میں تو پی ٹی آئی کو بھی برابر کا موقع ملنا چاہیے، لیول پلینگ فیلڈ ہونا چاہیے، اور میرے خیال میں جتنی دیر تک پیور ڈیموکریسی نہیں آتی اس وقت تک اکانومی کے مسئلے بھی حل نہیں ہو سکتے. لیکن میرے خیالات کو چھوڑیں، میں نے تو اپنے کالم کا آغاز ہی یہاں سے کیا ہے کہ تجزیوں، تبصروں اور مشوروں کو چھوڑیں. ٹھیک ہے، یہ تو ہمارے تک ہے. سوال یہ ہے کہ اس وقت وہ ہو کیا رہا، ہونے کیا جا رہا. تو اس میں بنیادی بات یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اہل سیاست کے وہ حصہ جو جیت کے آئے گا اور جو اسٹیبلشمنٹ میں ہے وہ مل کر ملک کی اکانومی کو ٹھیک کریں گے. ہاں، یہ ورکیبل ہے یا نہیں، ہمارے تو اس پر تحفظات ہیں، کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ نہ پارلیمنٹ ورکیبل ہوتی ہے، نہ اس طرح سے آپ کسی کو سیاست کے عمل سے باہر رکھ کے آپ جو ہے وہ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. لیکن شاید جو اس وقت ریاست کے امور چلا رہے ہیں وہ ہمارے سے اتفاق نہیں کرتے، اور ان کا خیال ہے کہ وہ اس قابل ہیں. اب بھی وہ بہتر ملک کو کر رہے ہیں، انہوں نے ڈالر بہتر کیا ہے، انہوں نے اکانومی کو بہتر کیا ہے، انہیں باہر سے پیسے آنے کی امید ہے. ان کا خیال ہے کہ ہم ملک کو کرائسس سے نکال لیں گے. یہ اب دو پرسیپشنز ہیں، اب دیکھیں اس میں سے کون کامیاب ہوتا ہے. ٹھیک ہے.
शुक्रिया सुहेल बड़ाई साहब, सर आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, फैजाबाद धरना केस ने एक नया रुख अख्तियार कर लिया, एक अहम पेशरफ्त हुई है उसमें, उस पर बात करेंगे इस वक्फे के बाद। के बाद नाज़रीन, पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी पैमरा के साबिक चेयरमैन अफसार आलम के बयान हल्फी के बाद फैजाबाद धरना केस एक नया मोड़ ले चुका है। आज पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने सवाल किया है कि फैजाबाद धरने का असल मास्टरमाइंड कौन था। फैजाबाद धरना केस पाकिस्तान की सियासी और अदालती तारीख का एक ऐसा केस है जिसमें अदालती फैसले के खिलाफ मुल्क के सभी अहम इदारों और जमातों ने अपीलें दायर की, लेकिन जब अदालत इन अपीलों को सुनने लगी तो सभी इदारों ने वो अपीलें वापस ले ली। 2017 में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान नामी सियासी जमात ने इस्लामाबाद और रावलपिंडी के संगम फैजाबाद पर धरना दिया था और हुकूमत को मफलूज करके रख दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने नवंबर 2018 में फैजाबाद धरने पर अब खुद नोटिस लिया था। जस्टिस काजी फायज ईसा और जस्टिस मुशीर आलम ने फरवरी 2019 में केस का तफसीली फैसला सुनाया था। यह फैसला 43 सफहात पर मुश्तमिल था। इसमें हुकूमत और रियासती इदारों से कहा गया था कि वो अपने दायरे कार में रहें। सुप्रीम कोर्ट के फैसले में रियासती इदारों के सरबराहान को यह हिदायत भी की गई थी कि वो सियासी जमात या गिरोह की हिमायत करने वाले एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई करें। फैसले में यह भी कहा गया कि पैमरा इन केबल ऑपरेटर्स के खिलाफ कार्रवाई करे जिन्होंने ब्रॉडकास्टर्स की नशरियात रोकी या इनमें खलल पैदा किया। पैमरा से कहा गया कि अगर ऐसा किसी दूसरे के कहने पर किया गया तो यह भी रिपोर्ट किया जाए। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर नजरसानी अपील दायर की गई थी। जब काजी फायज ईसा चीफ जस्टिस बने तो उन्होंने नजरसानी अपीलों को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। जैसे ही नजरसानी की अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर की गई, अपील दायर करने वाले तकरीबन तमाम फरीकों ने एक एक करके अपनी दरख्वास्तें वापस ले ली। इंटेलिजेंस ब्यूरो, वजारत दिफा, तहरीक इंसाफ और पैमरा ने भी अपनी दरख्वास्तें वापस ली, लेकिन इस दौरान एक और अहम काम हुआ, वो ये कि जिस वक्त फैजाबाद पर धरना दिया जा रहा था उस वक्त अफसार आलम पैमरा के चेयरमैन थे। उन्होंने अदालत में एक मुतफरिक दरख्वास्त और बयान हल्फी जमा कराया। इस बयान हल्फी में उन्होंने इल्जाम लगाया कि धरने के वक्त खुफिया इदारे के डीजीसी मेजर जनरल फैज हमीद ने निजी टेलीविजन चैनल्स की पॉलिसी पर असरअंदाज होने की कोशिश की। अफसार आलम एक इंटरव्यू में यह भी इंकशाफ कर चुके कि फैजाबाद धरना शुरका की जानिब से नफरत पर मबनी तकारीर नशर की गई तो उन्होंने एक टेलीविजन चैनल को बंद किया था। तब फैज हमीद ने इन्हें फोन करके वो चैनल खोलने के लिए कहा। अफसार आलम के मुताबिक उन्होंने इनकार किया तो हुकूमत पर दबाव डालकर सभी चैनल बंद करा दिए गए। अफसार आलम की दरख्वास्त और बयान हल्फी से ये केस एक नया रुख इख्तियार कर चुका है। बाकी तमाम इदारों की नजरसानी अपील वापस लेने की दरख्वास्त तो आज मंजूर कर ली गई, लेकिन चीफ जस्टिस ने मौजूदा चेयरमैन पैमरा सलीम बेग को बुला लिया और इनसे पूछा, हिम्मत करके सच बोले, आपको किसने नजरसानी दरख्वास्त दायर करने का कहा था? सलीम बेग ने कहा, तहरीरी तौर पर बोर्ड का फैसला मौजूद नहीं, हमारी गलती थी कि हमने नजरसानी दायर की, लेकिन फैसला पैमरा का अपना था। जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा, चेयरमैन पैमरा सच नहीं बोल रहे, किसी खुफिया ताकत ने नजरसानी का बोला होगा। अदालत ने अटॉर्नी जनरल से भी पूछा कि अफसार आलम ने वजारत दिफा के मुलाजिमीन पर संगीन इल्जाम लगाए, क्या अब भी आप नजरसानी की दरख्वास्त वापस लेना चाहते हैं? अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान ने जवाब दिया कि इन इल्जामात पर हमने फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनाई है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने फैक्ट फाइंडिंग कमेटी को भी मुस्तरद कर दिया। जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा, हुकूमती कमेटी गैर कानूनी है, कमेटी के TOR से तो सब बरी हो जाएंगे। इस तमाम मामले में एक किरदार का नाम उभर कर सामने आ रहा है, वो है जनरल रिटायर्ड फैज हमीद। अफसार आलम भी इन पर यह इल्जाम लगा चुके हैं कि फैज हमीद ने इन्हें इंतकाम का निशाना बनाया। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद का नाम गुज़िश्ता 6 साल की सियासी तारीख में बार बार सामने आता रहा। नून लीग इन्हें नापसंदीदगी की निगाह से देखती रही। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इनकी खातिर आर्मी चीफ से भी सींग फंसा बैठे थे। वो अफगान दारुल-हुकूमत जाकर चाय भी पी लेते थे तो आलमी मीडिया पर सुर्खियां लग जाया करती थी। उनका करियर भी तनाज़ात और इल्जामात में घिरा रहा और रिटायरमेंट भी इन्हें कबल अज़ वक्त लेना पड़ी। लेकिन नवंबर 2017 से पहले फैज हमीद गुमनामी के अंधेरों में थे। वो जनरल फैज हमीद भी नहीं थे, बल्कि उनका रैंक मेजर जनरल का था। फिर हुकूमत पाकिस्तान और तहरीक लब्बैक के दरमियान मुआहदा हुआ। मुआहदे के आखिर में लिखा था, बावसातत मेजर जनरल फैज हमीद।
اس کے بعد سے فیض حمید معروف ہونے لگے، سیاسی اور قانونی حلقوں میں ان کا نام لیا جانے لگا۔ تحریک لبیک سے معاہدے کے بعد سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا تھا اور عدالت نے ایسے افسران کے خلاف سخت کارروائی کا حکم دیا تھا جنہوں نے سیاسی معاملات میں مداخلت کرتے ہوئے اپنے حلف کی پاسداری نہیں کی۔ میجر جنرل فیض حمید 2017 سے لے کر 2019 تک ISI کے DGC رہے۔ اس دور میں سیاسی انتقام، گرفتاریوں اور وفاداریوں کی تبدیلی کے الزامات میجر جنرل فیض حمید صاحب پر لگائے۔ فیض حمید پر نواز شریف کے خلاف پاناما کیس پر اثر انداز ہونے کا الزام بھی لگا، اور یہ الزام بھی کسی عام فرد یا سیاستدان نے نہیں بلکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج شوکت عزیز صدیقی نے لگایا تھا۔ شوکت عزیز صدیقی کے مطابق فیض حمید ان سے ملنے آیا اور پوچھا پاناما کیس میں آپ کیا فیصلہ کریں گے۔ شوکت عزیز صدیقی نے انہیں جواب دیا کہ آئین اور قانون کے مطابق جو فیصلہ ہوگا وہی کریں گے۔ اس پر جنرل فیض حمید نے کہا ایسے تو ہماری 2 سال کی محنت ضائع ہو جائے گی۔ اس بنیاد پر نون لیگ الزام لگاتی ہے کہ اس کی حکومت ختم کرانے میں جنرل فیض حمید کا کردار تھا۔ ان کے کورٹ مارشل کا مطالبہ بھی کیا جاتا ہے۔ یہی الزامات اور مطالبات مریم نواز نے ایک انٹرویو میں دہرائے تو جنرل فیض حمید نے صحافی کامران خان کو میسجز بھیجے۔ انہوں نے الزامات سے انکار تو نہیں کیا لیکن یہ اشارہ ضرور دیا کہ جو کچھ ہوا تھا وہ جنرل قمر جاوید باجوہ کی ہدایت پر ہوا تھا۔ کامران خان کو بھیجے گئے میسجز میں فیض حمید نے لکھا 2017-18 میں تو وہ صرف میجر جنرل تھے جبکہ فوج میں فیصلہ صرف چیف کا ہوتا ہے۔ جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے 2019 میں تحریک انصاف حکومت کے خلاف دھرنا دیا تھا۔ بعد میں انہوں نے انکشاف کیا کہ جنرل فیض حمید نے اسمبلیاں توڑنے کی یقین دہانی کرائی تھی جس پر انہوں نے دھرنا ختم کیا تھا۔ فضل الرحمان یہ انکشاف بھی کر چکے ہیں کہ جنرل فیض حمید نے انہیں چیئرمین سینٹ بنانے کی پیشکش کی تھی۔ عدالتی اور احتسابی معاملات میں جنرل فیض حمید کے اثر و رسوخ کا ایک ثبوت تب بھی سامنے آیا تھا جب تحریک انصاف کے سینیٹر شوکت ترین پر کرپشن کیس ختم کیے گئے تھے۔ شوکت ترین نے وزیر خزانہ بننے کے لیے شرط لگائی تھی کہ ان کے خلاف کرپشن کیسز ختم کیے جائیں۔ ان کا دعویٰ تھا کہ کیس میں جان ہی نہیں، اس لیے کیس چلیں گے تو ختم ہو جائیں گے۔ پھر جنرل فیض نے وہ کیس چلوا دیے تھے اور کیس ختم ہو گئے تھے۔ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کی ایک ایسی ویڈیو بھی وائرل ہوئی تھی جس سے ان کی پی ٹی آئی سے وابستگی کا تاثر ملا تھا۔ وہ چکوال کے اپنے گاؤں میں موجود تھے اور پی ٹی آئی کے مقامی رہنما ان سے باضابطہ سیاست میں آنے کا مطالبہ کر رہے تھے۔ افغانستان سے امریکی فوج کے خلا کے بعد جنرل فیض حمید دارالحکومت کابل گئے تھے اور ہوٹل کی لابی میں عالمی میڈیا نے انہیں دیکھ لیا تھا اور سوالات کیے تھے۔ چائے پیتے ہوئے جنرل فیض حمید نے ایک جملہ کہا تھا پریشان نہ ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ایسے وقت میں ان کا کابل جانا اور یہ جملہ ادا کرنا دنیا بھر کے میڈیا کے لیے ایک خبر بن گیا تھا۔ ISI کی سربراہی کے بعد جنرل فیض حمید کو کور کمانڈر پشاور بنایا گیا، پھر کور کمانڈر بہاولپور بنایا گیا۔ جب جنرل عاصم منیر کو پاک فوج کا سربراہ بنایا گیا، اس سے ایک روز قبل لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید نے استعفیٰ دے کر قبل از وقت ریٹائرمنٹ لیا۔ ساتھ ہی ناظرین یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا، بریک کے بعد حاضر ہوں گے۔ ناظرین، غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کے پاکستان چھوڑنے کی مہلت ختم ہو گئی اور ملک گیر آپریشن کا نکارہ بچ گیا۔ حکومت نے غیر قانونی تارکین وطن کے گرد گھیرا تنگ کر دیا ہے جبکہ چاروں صوبوں میں ان کی گرفتاریاں اور ملک بدری کا عمل شروع۔ کراچی کے علاقے صدر اور کیماڑی میں غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کے خلاف کریک ڈاؤن کے دوران 34 جبکہ حیدرآباد سے 40 تارکین وطن کو حراست میں لیا گیا۔ راولپنڈی میں 100 سے زیادہ غیر قانونی مقیم ملکی پکڑے گئے جبکہ اڈیالہ جیل سے 64 غیر قانونی مقیم افغان شہریوں کو اسلام آباد انتظامیہ کے حوالے کر دیا گیا۔ کوئٹہ اور پشاور میں بھی بڑے پیمانے پر پکڑ دھکڑ ہو رہی ہے۔ لاہور کے علاقے رائیونڈ سے 4 جبکہ کاہنہ سے 15 غیر قانونی مقیم غیر ملکی گرفتار کیے گئے۔ کنٹرول روم کے مطابق افغان مہاجر خاندانوں کو رجسٹریشن کے بعد کیمپوں میں منتقل کیا جا رہا ہے اور اب تک 5000 افغان مہاجرین کیمپوں میں پہنچ چکے ہیں۔ وزارت داخلہ نے ملک کی تاریخ میں پہلی بار فورن ایکٹ 1946 کو کے تحت تمام صوبوں کو غیر قانونی طور پر مقیم افراد کی بے دخلی کا حکم نامہ جاری کر دیا، جس کے مطابق معمولی جرائم میں زیر تفتیش اور سزا یافتہ غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کو بے دخل کر دیا جائے گا۔ حکم کے مطابق کوئی پاکستانی غیر قانونی تارکین وطن کو پناہ دینے میں ملوث ہوا تو قانونی کارروائی ہوگی۔ بے دخلی کے منصوبے کا اطلاق پاکستان میں غیر قانونی طور پر مقیم تمام غیر ملکیوں پر ہوگا۔
मंसूबे के इतलाक में किसी भी मुल्क या शहरियत को मलहूज नहीं रखा जाएगा। उधर तुरखम और चमन बॉर्डर से रोजाना हजारों की तादाद में अफगान मुहाजिरीन अपने वतन लौट रहे हैं। गुज़िश्ता रोज डेडलाइन खत्म होने के साथ ही वापस जाने वाले अफगानों की तादाद में इजाफा देखने में आया। सरकारी अदद-ओ-शुमार के मुताबिक शाम के वक्त 21,536 अफगान शहरी अपने वतन लौट गए। ये कुल 883 खानदान थे, जिनमें 7,292 मर्द और 8,964 बच्चे शामिल थे। वजारत दाखिला के एलामिये में कहा गया है कि पाकिस्तान से गैर कानूनी मुकीम 1,40,232 अफराद अपने ममालिक जा चुके हैं और ये तमाम अफराद रजाकाराना तौर पर वापस गए। बोझल दिलों के साथ वापस जाने वाले अफगान महाजरीन मशकूर मगर खफा खफा दिखाई दे रहे थे, शुक्रिया भी अदा कर रहे थे और शिकवे भी कर रहे थे कि हमें क्यों निकाला। पाकिस्तान में बरस हा बरस गुजार कर अपने वतन लौटने वाले अफगान बाशिंदों की आंखें छलक रही हैं, तो चेहरों पर छलक रहा है कि ना जाने आगे क्या बीतेगी। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त पाकिस्तान में 20 लाख से जायद गैर रजिस्टर्ड अफगान मुकीम हैं, जिनमें से कम 6 लाख ऐसे हैं जो अगस्त 2021 में तालिबान के बरसरे इक़्तिदार आने के बाद मुल्क में दाखिल हुए थे। निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी के मुताबिक पाकिस्तान में मुकीम लगभग 17 लाख अफगान शहरियों के पास पाकिस्तान में रहने के कागजात नहीं है। पंजाब के निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी ने बताया कि सूबे में गैर मुल्कियों की तादाद 14 लाख के करीब है, जिनमें से 1,74,000 गैर कानूनी तौर पर मुकीम है। महकमा दाखिला के मुताबिक बलूचिस्तान में 5,84,000 रजिस्टर्ड अफगान महाजरीन हैं, जबकि गैर कानूनी तौर पर रिहाइश पजीर अफगान बाशिंदों की तादाद 2.5 लाख के लगभग है। सिर्फ कराची में 1,75,000 के करीब अफगान महाजरीन मौजूद हैं। सिंध में मुकीम 2 लाख गैर कानूनी तारकीन वतन की निशानदही का अमल किया जा चुका है। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा में मुकीम 3 लाख गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान शहरियों में से रजाकाराना तौर पर वापस न जाने वालों को होल्डिंग सेंटर्स में मुंतकिल किया जाएगा, जबकि सूबे में अब तक 52,000 गैर कानूनी गैर मुल्कियों की निशानदही हो गई है। उधर रोजनामा एक्सप्रेस ने इंकशाफ किया है कि पाकिस्तान ने कयाम के लिए रजिस्ट्रेशन न कराने पर 7.5 लाख अफगान महाजरीन रूपोश हो गए हैं, जिनका खुरा मापा जा रहा है। दूसरी अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर बराए इंसानी हकूक ने गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों को वापस भेजे जाने के फैसले पर तशवीश का इज़हार करते हुए कहा है कि इस 14 लाख अफगान पनाह गुज़ीन गैर मुतनासिब तौर पर मुतासर होंगे, लिहाजा पाकिस्तान अफगान महाजरीन की मुल्क बदरी मुअत्तल करे। अक़वाम मुत्तहिदा में इंसानी हकूक की हाई कमिश्नर रवीना शमसानी ने खबरदार किया कि मुल्क बदर किए जाने वाले बहुत से लोगों को अफगानिस्तान वापसी की सूरत में अपने इंसानी हुकूक की संगीन पामालियों का खतरा हो सकता है। अक़वाम मुत्तहिदा के खदशात और तहफ़्फ़ुज़ात अपनी जगह अहम, मगर पाकिस्तान में अफगान शहरियों की इतनी बड़ी तादाद के सामने आने के बाद सवाल ये भी जहन में उभरता है कि क्या हुकूमत का ये ऐलान सिर्फ अफगान शहरियों के लिए है? इसका सिर्फ एक लफ्जी जवाब है कि नहीं। बात करेंगे इस हवाले से। हमें हमारे नुमाइंदगान ने ज्वाइन किया है, मुल्क कराची से हमें ज्वाइन किया ज़ुएब जिया जान ने, लाहौर से असलान हैदर ने, हमें पेशावर से भी हमारे नुमाइंदे ने ज्वाइन किया है, उमैर ने ज्वाइन किया है, ब्यूरो चीफ हमारे साथ मौजूद हैं। आगाज करेंगे कराची से। ज़ुएब, कराची सबसे बड़ी रिफ्यूज है अफगान शहरियों की, 1.5-2 लाख अफगान शहरी सिर्फ एक शहर में बसते, यहाँ पे उनके इनखला का अमल किस तरह जारी है? जी देखिए, बिल्कुल कराची में बहुत बड़ी तादाद में अफगानी जो है वो गैर कानूनी तौर पर मुकीम है, लेकिन जो पकड़कर कैंप मुंतकिल किए गए हैं वो उसकी 1% भी नहीं है। यानी कि जो तादाद है वो 1.5 लाख से ज़ायद है जो कि गैर कानूनी तौर पर मुकीम है। पुलिस ने जो अब तक यहाँ पर हिरासत में लेकर मुंतकिल किए हैं उसकी तादाद जो है वो अब तक 150 हो चुकी है, यानी कि 150 हो चुकी है, जबकि 500 लोग यहाँ पर, यानी कि 500 की गुंजाइश है जो यहाँ पर कैंप बनाया गया है। 2 कैंप बनाए गए हैं, एक कैंप यहाँ बनाया गया है, एक कैंप और जिला केमाड़ी के इलाके में बनाया गया है। यहाँ पर उनकी रजिस्ट्रेशन का अमल जारी है, लेकिन जो ज़्यादातर लोग यहाँ पर पहुँचे हैं वो पुलिस की हिरासत से नहीं बल्कि रज़ाकाराना तौर पर खुद से यहाँ पर आकर पनाह उन्होंने ले ली है और अपनी रजिस्ट्रेशन करा ली है और वो खुद यहाँ से जाना चाहते हैं। लेकिन वो लोग जो यहाँ पर छुपे हुए हैं और गैर कानूनी तौर पर यहाँ पर रह रहे हैं कई दिहाइयों से,
वो जो है पुलिस की गिरफ्त से बाहर हैं। पुलिस उन्हें पकड़ने में बुरी तरह नाकाम हो चुकी है। इंटेलिजेंस की बुनियाद पर जो फहरिस्त बनाई गई थी उस बिना पर भी पुलिस ने अब तक गिरफ्तारियां या पुलिस ने हिरासत में नहीं लिया है। चूंकि ये एक बड़ा लंबा जो एक प्रोसेस है, फौरी तौर पर इन्हें गिरफ्तार करना पुलिस के लिए नामुमकिन होगा, चूंकि एक बहुत बड़ी तादाद है और दूर दराज और मज़ाफ़ाती इलाकों में ये रहाइश पजीर हैं। कराची के दरमियान में अगर देखा जाए, जिसे कराची का दिल कहा जाता है, वहाँ पर इनकी बस्तियाँ आबाद नहीं हैं, बल्कि कराची से दूर दराज इलाकों में ये रहते हैं। जैसे कि सुपर हाईवे पर अफगान बस्ती है, सुपर हाईवे पर अल आसिफ स्क्वायर है, सुपर हाईवे सोराब गुड के करीब इनकी आबादी है, जहाँ पर सबसे ज़्यादा ये गैर कानूनी तौर पर रह रहे हैं और वो इलाके पुलिस के लिए नो गो एरिया है। पुलिस कई अरसे से उन इलाकों में जाने की कोशिश भी नहीं करती और कलअदम तंजीम के खिलाफ जब ऑपरेशन शुरू हुआ था तब भी पुलिस वहां पर नहीं जाती थी, लेकिन पुलिस ने कल से वहां पर जो है वो ऑपरेशन शुरू किया था और वहां पर ऐलानात किए थे कि डेडलाइन खत्म होने से कबल ही लोग खुद से जो है वो पनागाह पहुंच जाएं, कैंप पहुंच जाएं। लेकिन आप हमारे साथ रहिएगा। अब जरा पेशावर के हालात भी देख लेते हैं। उमैर यासिर साहब, पेशावर में भी जो कि एक तो वहां पे भी अफगानिस्तान से वहां से मुंतकिल होना आसान है, यहाँ पे सूरत हाल क्या है पेशावर में इस वक्त? जी, पेशावर में आज ऐसी कोई कार्रवाई सामने नहीं आ सकी कि जहां पे गैर कानूनी गैर मुल्कियों को गिरफ्तार किया गया हो, खुसूसन अफगान मुहाजिरीन के खिलाफ कोई कार्रवाई हमें नजर नहीं आई है। जो कैंप बनाया गया है, पेशावर का इलाका है, नोही इलाका, नासिर बाग, वहां पे एक कैंप तो बनाया गया है इंतजामिया की जानिब से, और वहां पर अगर हम इंतजाम की बात करें तो काफी ज्यादा अच्छे इंतजाम किए गए हैं वहां पे लोगों को रखने के लिए। लोगों को तिब्बी इमदाद का भी वहाँ पे बंदोबस्त है, वहाँ पे रिहाइश और खुराक का भी बंदोबस्त है। लेकिन आज कोई ऐसी कार्रवाई नहीं हुई कि लोगों को वहाँ पे मुंतकिल किया गया हो। अलबत्ता एक अहम बात ये सामने आई है कि कुछ रोज पहले सेंट्रल जेल पेशावर में कुछ लोगों को कैद किया गया था, कुछ लोगों को पेशावर से गिरफ्तार किया गया था जो कि गैर कानूनी तौर पर मुकीम थे, 52 अफगान मुहाजिरीन थे। आज उन्हें रिहा कर दिया गया और जिला खैबर के जो लंडी कोतल में जो कैंप बनाया गया है वहां पे उन्हें डायरेक्ट यहाँ से रिहाई के बाद वहां पे पहुंचाया गया और जरूरी कार्रवाई के बाद अब उन्हें बराह रास्त है वो तोरखम बॉर्डर के जरिए अफगानिस्तान भेज दिया जाएगा। ये आज पेशावर में अहम कार्रवाई हुई है। इसके साथ साथ अगर हम रजाकाराना जो लोगों की वापसी है वो सिलसिला भी अभी तक जारी है। हमने देखा कि आज जो पाक अफगान तोरखम सरहद है तो वहां पर भी लाइनें लगी हुई थी, लोगों की रजाकाराना वापसी का सिलसिला जारी था, जो मुख्तलिफ सूबे के इलाकों से पहुंचे हैं, जिसमें पेशावर हो गया और दूसरे लोग, क्योंकि इंतजामिया की जानिब से जो लोग रजाकाराना वापसी इख्तियार कर रहे हैं उनके साथ मुकम्मल ताउन किया जा रहा है। जिला खैबर में लंडी कोतल के रजाकाराना तौर पर वापस जाने वालों के लिए बाकायदा एंट्री पॉइंट वहां पे कायम किया गया है और एंट्री पॉइंट में बाकायदा उनका इंदराज करके उनको आगे अफगान सरहद की जानिब जाने की इजाजत दे दी जाती है। तो आज हमने देखा कि तोरखम सरहद पर भी काफी ज्यादा तादाद में लोग वापस जाने के लिए वहां पर मौजूद थे। मजमूई तौर पर अगर बात की जाए तो पिछले 1 से 1.5 माह के दौरान जब से वफाकी हुकूमत ने जो गैर मुल्कियों को डेडलाइन दी थी गुज़श्ता रोज़, तो 1,04,000 से ज्यादा जो अफराद हैं वो कल तक जो है वो रज़ाकाराना तौर पर सही। अच्छा, मैं आप हमारे साथ रहिएगा। हमारे साथ अरसलान हैदर साहब, आप लाहौर से रिपोर्ट कर रहे हैं। एक तो बताइएगा लाहौर में कितनी तादाद थी एक अंदाजे के मुताबिक? क्या कराची या पेशावर की इक्विवेलेंट तादाद है जो लाहौर में गैर कानूनी अफगानी बाशिंदे रहते, और यहाँ से इनखला की सूरत हाल क्या रही? लाहौर में जो तादाद बताई जा रही है वो तो एक अंदाजे के मुताबिक पुलिस मौक़िफ़ के मुताबिक 3 से 4 लाख के करीब गैर मुल्की गैर अफगानी बशिंदे थे। ये भी एक बड़ी तादाद है जिनको मुख्तलिफ इनकी अफगानी बस्तियां जो थी बनाई गई थी, बनी हुई थी। जैसे सगियाँ पुल के करीब एक मुकम्मल तौर पर एक अफगानी बस्ती थी। इसी तरह बंद रोड से जो एक कच्चा इलाका है, कच्ची आबादी है, वहाँ पर बड़ी तादाद में ये लोग मुकीम थे। इसी तरह ये ठोकर न्याज बेग का एरिया है जो कच्ची आबादी है, वहाँ पर ये बड़ी तादाद में मुकीम थे और इसके साथ साथ कुछ होटल्स में और मुख्तलिफ जगहों पर ये लोग यहाँ पे रह रहे थे। इस वक्त मैं पनाह का ठोकर न्याज बेग के बाहर खड़ा हुआ हूँ, जिसे आर्जी तौर पर एक कैंप बनाया गया है
اور مختلف جگہوں سے پولیس کی جانب سے جو الرٹ جاری کیا گیا تھا، ان بستیوں میں جا کے متعلقہ تھانوں کی جانب سے جا کر انہیں کہا گیا ہے کہ یہ جو غیر قانونی ہے، جن کے پاس شناختی کارڈ نہیں ہے، غیر قانونی طور پر یہاں پر مقیم ہے، وہ یہاں سے نکلیں اور جو کیمپ تھا پناہ گاہ ٹھوکر نیاز بیگ ہے یہاں پہنچے، جس کے بعد ابھی تک 60 کے قریب جو لوگ ہیں غیر قانونی جو افغانی باشندے تھے وہ اس پناہ گاہ میں آ چکے ہیں۔ پولیس کی پریزنس وینس میں ان کو لایا جا رہا ہے یہاں پہ، اور اندر آ کے جو نادرا کی یہاں پہ ٹیمز کھڑی ہوئی ہیں، ان کی جو ہے وہ باقاعدہ ویریفیکیشن کی جاتی ہے۔ ایف آئی اے کی ٹیمز اندر موجود ہے اور دیگر جو ضلعی انتظامیہ کے جو نمائندگان ہیں وہ اندر بیٹھے ہوئے ہیں، اور ادھر کی سیکیورٹی بھی اب جو ہے وہ بڑھا دی گئی ہے، مکمل طور پہ پناہ گاہ کو لاک کیا گیا ہے۔ 2 دن تک یہ تمام افغانی ہیں غیر قانونی جو اب باشندے ہیں یہ یہاں پر رہیں گے۔ اس کے بعد یہاں پر ان کے ٹرانسپورٹ کا باقاعدہ انتظام کیا گیا ہے، جس سے انہیں یہاں سے بحفاظت بارڈر تک جو ہے وہ پہنچایا جائے گا۔ 3 نومبر کا لاہور میں آئی جی پنجاب کی جانب سے ایک ٹارگٹ دیا گیا ہے کہ 3 نومبر تک یہ لوگ خود بخود جو ہے وہ یہاں پہ پہنچیں۔ اس کے بعد ایک گرینڈ آپریشن جو ہے وہ لاہور میں کیا جائے گا، جس کے بعد کوئی بھی غیر قانونی غیر ملکی جو تھا وہ پاکستان میں لاہور میں جو ہے وہ نہیں رہے گا۔ 2 لاکھ نفری جو ہے وہ پولیس فورس جو ہے وہ تیار کی گئی ہے پورے پنجاب میں۔ آئی جی پنجاب نے یہ بتایا کہ 2 لاکھ نفری جو ہے وہ اس پر کام کرے گی۔ 2 لاکھ کی ایک فورس بنائی گئی ہے جو صرف غیر ملکیوں کو ڈھونڈے گی، اور اس کے بعد انہیں وہاں سے لا کے جو ہے وہ جو بھی علاقے میں جس بھی شہر میں پناہ گاہ لگائی گئی ہے وہاں پر انہیں لائیں گے، اور وہاں سے جو ہے پھر انہیں بحفاظت بارڈر تک جو ہے وہ ٹرانزٹ دیں گے انہیں۔ اب لاہور میں ابھی تک جو ہے وہ 60 کے قریب اس پناہ گاہ میں لوگ آ چکے ہیں۔ پریزنس وینس جو ہیں وہ آ رہی ہیں، پولیس کی کسٹڈی میں آ رہی ہیں۔ پولیس کا جو پورا کیبل کیٹ تھا وہ لے کر آتا ہے ان پریزن وینس کو، جس کے اندر 30 جو تھے وہ لوگ انہوں نے اس کے اندر جو ہے وہ اس کے اندر ہوتے ہیں۔ 2 وینز آ چکی ہیں، اور اب سے کچھ دیر بعد 2 مزید وینز جو ہیں وہ بھی یہاں پہ آ رہی ہیں، اور اسی طرح تمام جو لوگ ہیں یہ یہاں پہ آپریشن جو ہے وہ کیا جا رہا ہے، اور انہیں یہاں پہ لا کے ویریفیکیشن کی جا رہی ہے۔ اگر تو کسی کا پاکستانی آئی ڈی کارڈ موجود ہے اس کو تو کچھ بھی نہیں کہا جا رہا، نہ اس کو کوئی پوچھ گچھ کی جا رہی ہے، لیکن جو ایلین ہے جو نادرا کے ریکارڈ میں نہیں آ رہا اس کو یہاں سے سیفلی جو ہے وہ ٹرانزٹ دیا جا رہا ہے۔ جی اب ہم چلیں گے ناظرین اسلام آباد کی صورتحال کیا ہے جانیں گے شراز احمد صاحب سے۔ شراز صاحب، اسلام آباد میں بھی بہت بڑے پیمانے پہ غیر قانونی افغان باشندے موجود تھے اور ہیں بھی صحیح، یہاں پر انخلا کی صورتحال کیا ہے؟ دیکھیے، اسلام آباد تو شہر اقتدار ہے، اور ظاہری بات ہے یہاں پر جو غیر قانونی افغان مہاجرین تھے وہ کافی تعداد میں تھے، اور آج بھی ہم نے دیکھا کہ ان کے خلاف جو ہے کریک ڈاؤن بھی کیا گیا، سی ٹی ڈی نے کارروائی بھی کی۔ سی ٹی ڈی کی کارروائی کے دوران 23 افراد جو ہے جو غیر قانونی باشندے تھے وہ گرفتار ہوئے۔ اس کے علاوہ صرف اسلام آباد میں 64 جو غیر قانونی طور پر رہائش پذیر افغانی باشندے تھے ان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ 64 جو تھے ان کو باقاعدہ طور پر ترخم بھی جو ہے وہ ترخم بارڈر سے افغانستان بھی بھیج دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اسلام آباد کے ساتھ جو جڑواں شہر راولپنڈی ہے وہاں پر بھی آج کارروائی انتظامیہ نے کی ہے، اور 100 کے قریب جو غیر قانونی طور پر رہائش پذیر افغان باشندے تھے ان کو راولپنڈی سے گرفتار کیا گیا ہے۔ تو اسی طرح اسلام آباد اور راولپنڈی میں یہ کارروائیاں جاری ہے، اور انتظامیہ کا یہ بتانا ہے کہ ان جو غیر قانونی طور پر رہائش پذیر جو لوگ ہیں اسلام آباد راولپنڈی میں ان کے خلاف کارروائی جو ہے وہ بلا تعطل جاری رہے گی۔ اس کے علاوہ جو ہولڈنگ سینٹر بنائے گئے ہیں اس کی ذرا آپ کو بتانا چاہوں تفصیلات، تو یہاں پر راولپنڈی میں خیابان سرسید کے مقام پر ایک ہولڈنگ سینٹر جو ہے بنایا گیا ہے، اور اس میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت پاکستان کی جانب سے اور ضلعی انتظامیہ کی جانب سے تمام سہولیات جو ہے وہ افغان باشندوں کو مہیا کی جا رہی ہے۔ صحت کی سہولیات، اس کے علاوہ میڈیکل کی سہولیات، اس کے علاوہ جو دیگر تمام سہولیات ہیں وہ وہاں پر تمام جو غیر قانونی طور پر افغان باشندوں کو جب ان کو جو ہے وہاں پر منتقل کیا جا رہا ہوتا ہے تو ان کو سہولیات بھی دی جا رہی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جو اڈیالہ جیل ہے وہاں پر جو غیر قانونی طور پر جو رہائشی تھے ان کو جو گرفتار کیا گیا تھا ان کی وہاں پر باقاعدہ طور پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کی بھی جو فنگر پرنٹس ہے وہ لیے جا رہے ہیں۔ وہ تمام انتظامات یہاں پر اسلام آباد میں مکمل ہے، ڈیڈ لائن دے دی گئی تھی، ڈیڈ لائن جو ہے پورا ہو چکا ہے۔ اس کے علاوہ کارروائی بھی جاری ہے۔ وہ ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتایا چلوں کہ اسلام آباد میں یہ بھی احکامات جاری ہوئے ہیں کہ جو غیر قانونی طور پر یہاں پر رہائش پذیر لوگ ہیں ان کے خلاف کسی
بھی قسم کی تجارت جو ہے نہیں کرنی، ان کو یہاں پر کوئی گھر یا ہوٹل میں یا پھر ریسٹورینٹ میں یا پھر کہیں پر بھی جو ہے ان کو پناہ نہیں دینی۔ اگر کسی کو گرفتار کیا گیا تو ان کے ساتھ بھی قانون کے مطابق جو ہے وہ نمٹا جائے گا۔ تو اسی لیے یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو غیر قانونی طور پر رہائش پذیر افغانی باشندے تھے ان پر خطرات کے بادل جو ہے منڈلائے جا رہے ہیں، اور اب ان کے خلاف یہاں پر اسلام آباد میں کارروائی جو ہے وہ جاری ہے۔ CTD بھی کارروائی جو ہے وہ کرتی دکھائی دے رہی ہے۔ اس کے علاوہ جو اسلام آباد پولیس ہے وہ بھی یہاں پر کارروائی کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ مختلف جگہوں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ تھانہ شالیمار کی حدود میں CTD نے آج کارروائی کی اور 23 جو غیر قانونی طور پر رہائش پذیر افغانی باشندے تھے ان کو تھانہ شالیمار کی حدود سے گرفتار کیا گیا۔ اس کے علاوہ تھانہ پیروی کے حدود میں، اس کے علاوہ جو دیگر اسلام آباد کے تھانے ہیں وہاں پر ان کی جو حدود ہے وہاں پر بھی کارروائی جو ہے وہ جاری ہے۔ وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جو غیر قانونی طور پر یہاں پر رہائش پذیر ہے وہ افغان باشندے جن کے پاس جو ہے کوئی دستاویزات نہیں، جن کے پاس جو ہے افغان مہاجر کارڈ نہیں، جن کے پاس دیگر جو دستاویزات ہیں وہ نہیں ہیں، تو وہ جو ہے اپنے اپنے ملک کو واپس چلے جائے۔ وہ یا تو جو ہولڈنگ سینٹر بنائے گئے وہاں پر چلے جائے یا پھر جو ان کے لیے یہاں پر مقامات بنائے گئے ہیں وہاں پر وہ جائے، وگرنہ ان کے خلاف جو ہے وہ قانونی کارروائی کی جائے گی۔ اور قانونی کارروائی کا باقاعدہ طور پر آغاز جو ہے وہ اسلام آباد میں صبح سے ہم دیکھ رہے تھے کہ ہو گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے شہناز صاحب، بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ زہیب آپ نے کراچی سے اپڈیٹ کیا، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ عمیر آپ نے ہمیں پشاور سے اپڈیٹ کیا، آپ کا بھی شکریہ۔ لاہور سے سلام تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ ناظرین یہاں پر ایک وقفہ لیں گے۔ ٹھیک ہے ناظرین، پروگرام ختم ہو جاتا ہے، مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔